अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट अब्दुर्रहमान आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो बच्चों और बीवी के खर्चे के हवाले से है कि अगर खामद बीवी और बच्चों को खर्चा नहीं देता तो बीवी और बच्चों के क्या राइट्स हैं, वो किस तरीके से वो खर्चा जो है वो खामद से क्लेम कर सकते हैं, ले सकते हैं। आया उस खर्चे की रेशो कितनी होगी, बच्चे किस एज तक वो खर्चा वसूल कर सकते हैं, बीवी कि अगर डिवोर्स हो चुकी है तो वो कितना खर्चा क्लेम करेगी, अगर डिवोर्स नहीं हुई तो कितना खर्चा क्लेम करेगी, उस खर्चे की रेशो क्या होगी, उसमें एनुअल इंक्रीमेंट क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये बात है कि अगर खामद बीवी और बच्चों को खर्चा नहीं देता, जो कि उसकी कानूनी व शरई जिम्मेदारी है, अगर वो खर्चा देने से इनकारी है तो औरत अपने बच्चों के बिहाफ पे फैमिली कोर्ट में केस फाइल करेगी। उस केस को कहा जाता है सूट फॉर रिकवरी ऑफ मेंटेनेंस अलाउंस। ये केस आप फैमिली कोर्ट में फ़ाइल करते हैं। उस केस को फाइल करने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होते हैं, उसमें औरत का आईडी कार्ड की कॉपी, बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपीज़, उसके अलावा औरत का निकाह नामा, अगर डिवोर्स हो चुकी है तो डिवोर्स सर्टिफिकेट की कॉपी, अगर नहीं हुई तो फिर उसकी ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा औरत बच्चों के, अगर बच्चे स्कूल गोइंग हैं तो बच्चों के स्कूल के जो अखराजात हैं, जो उनकी फ़ीस वगैरह की रसीदें उसके पास मौजूद हैं, वो प्रोवाइड करती है। उसके अलावा एक बड़ी अहम चीज़ है जिसको अक्सर लोग एग्जैजरेट कर देते हैं, वो है खामद का माहाना आमदन। कि बच्चों का खर्चा फैमिली कोर्ट खामद की माहाना आमदन के एतबार से लगाती है। अब इसमें एग्जैजरेशन ये की जाती है कि खामद अगर 1 लाख रुपया माहाना कमाता है तो उसकी आमदन 5 लाख रुपए बता दी जाती है। तो ऐसा आपने बिल्कुल नहीं करना। खामद की आमदन के हवाले से जो आपके पास सॉलिड प्रूफ मौजूद हैं, उसकी बेसिस पे आपने ये केस फाइल करना है। उसका अगर आपके पास कोई सबूत मौजूद है कि खामद माहाना 1 लाख रुपए कमाता है तो आपने उसका सबूत प्रोवाइड कर देना है। ये आपके केस को स्ट्रॉन्ग करेगा। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास सबूत ही हो तो आप केस फाइल कर सकते हैं। अगर आपके पास सबूत नहीं भी है तब भी आप केस फाइल कर सकते हैं। आप उसकी जर्नल असेसमेंट जो है कि उसकी माहाना आमदन 1 लाख रुपए है, आप वो बता देते हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी जजमेंट्स हैं कि खामद जो है, अगर औरत अलेज करती है कि वो 2 लाख रुपए माहाना कमाता है तो ये खामद की जिम्मेदारी है कि उसने साबित करना है कि वो 2 लाख रुपए माहाना नहीं कमाता, बल्कि वो कम कमाता है। तो ये कोई इतनी अहम चीज़ नहीं है कि अगर आपके पास सबूत नहीं है तो आप केस फाइल नहीं कर सकते। तो आपके पास जो भी सबूत होता है वो आप दे देते हैं। उसकी बेस पे लॉयर जो है वो फैमिली कोर्ट में केस फाइल कर देता है। जैसे ही ये केस फाइल होता है फैमिली कोर्ट में, फैमिली कोर्ट खामद को नोटिस जारी कर देती है कि वो कोर्ट में अपीयर हो। उस डेट पे जो नेक्स्ट डेट कोर्ट देती है नोटिस पे कि फ़लाँ डेट को पेश हो। अगर खामद पेश नहीं होता तो खामद के ख़िलाफ़ कार्रवाई एक तरफा शुरू कर दी जाती है और कोर्ट जो है वो उस केस को औरत की एविडेंस कॉल करती है और उसके बाद बच्चों का ख़र्चा और औरत का ख़र्चा लगा देती है। ये तो उस सूरत में होता है कि खामद पेश नहीं होता। और अगर खामद उस नोटिस पे नेक्स्ट डेट ऑफ हेयरिंग पे कोर्ट में अपीयर हो जाता है तो कोर्ट उसको रिटर्न रिप्लाई, जवाब दावा दाखिल करने की मोहलत दे देती है। ये 15 दिन की मोहलत होती है। 15 दिन के बाद अगर खामद जवाब दावा दाखिल कर देता है तो कोर्ट इसमें मुसालत के लिए केस को फिक्स कर देती है। उस मुसालत में कोर्ट कोशिश करती है कि मियाँ बीवी की आपस में सुलह हो जाए और मामला जो हैं वो मज़ीद पेचीदगी का शिकार ना हो। अगर वो सुलह नहीं होती तो फैमिली कोर्ट नेक्स्ट डेट जिसमें आपकी मुसालत नाकाम हो जाती है, उस डेट पे बच्चों का इंटरम मेंटेनेंस फिक्स कर देती है। इंटरम मेंटेनेंस ये होता है कि जब तक दावा चलता रहेगा खामद बच्चों को एक सर्टन अमाउंट जो है वो देता रहेगा। फैमिली कोर्ट में लाहौर में आम रूटीन ये है कि कम से कम 5,000 रुपये इंटरम मेंटेनेंस फ़ी बच्चे का फ़िक्स किया जाता है। तो वो इंटरम मेंटेनेंस फिक्स कर देती है कोर्ट। उसके बाद केस चलता है। आप एविडेंस के थ्रू साबित करते हैं कि खामद की आमदन माहाना 2 लाख है, तो उस एतबार से अगर 2 बच्चे हैं तो कोर्ट डिसाइड करती है उसमें 15,000 रुपये फ़ी बच्चे का खर्चा भी लग सकता है, 20,000 रुपये भी लग सकता है, 10,000 रुपये भी लग सकता है। ये जितना आपका केस स्ट्रॉन्ग होगा उस एतबार से खर्चा लगता है। अब दूसरी बात ये है कि फैमिली कोर्ट बच्चों का खर्चा किस एज तक मुकर्रर करती है। अब
اس سوال کا جواب یہ ہے کہ فیملی کوڈ اگر تو بچوں میں لڑکی ہے ایک اور ایک لڑکا ہے تو لڑکی کا خرچہ جب تک لڑکی کی شادی نہیں ہو جاتی تب تک قانونی و شرعی طور پر باپ اس کا خرچہ دینے کا پابند ہے، اور فیملی کوڈ یہی ڈگری کرتی ہے کہ اس کی شادی تک باپ اس کے اخراجات اٹھائے گا۔ بچے کی صورت میں، میل چائلڈ کی صورت میں، بچے کی ایج جب 18 سال ہو جاتی ہے تو 18 سال تک اس کا خرچہ فکس کیا جاتا ہے، 18 سال کے بعد باپ اس کے خرچے سے بری ذمہ ہو جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ کوڈ جو ہے فیملی کوڈ، یہ بچوں کا خرچہ جو ہے وہ مقرر کرتی ہے۔ اب اس میں تیسری چیز یہ ہے کہ خرچے کی ریشو میں اینول انکریمنٹ کیا ہوگا۔ فار ایگزامپل اگر کورٹ نے 10,000 روپیہ بچے کا خرچہ لگا دیا ہے تو اس میں 10% اینول انکریمنٹ ہوگا، یعنی اگر بچے کا خرچہ 10,000 روپے ماہانہ کورٹ نے مقرر کیا ہے تو اس میں سال بعد 10% کا اینول انکریمنٹ ہو جائے گا، مطلب ایک سال وہ اگر 10,000 روپے ماہانہ دے رہا ہے تو اگلے سال وہ 11,000 روپے ماہانہ بچے کو دے گا۔ یہ تو تھا بچوں کے خرچے کے حوالے سے۔ اب اس میں آ جاتے ہیں نیکسٹ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ بیوی جو ہے وہ کتنا خرچہ کلیم کر سکتی ہے اور اس کی ریشو کیا ہوگی۔ تو دیکھیں محمدن لا جو ہے اس کے مطابق ڈس اوبیڈینٹ وائف جو ہے، جو اپنے کانجوگل رائٹس ادا نہیں کر رہی، وہ خرچے کی حقدار نہیں ہوتی۔ تو عام روٹین میں فیملی کورٹ یہی ڈیسیژن کرتی ہے کہ بچوں کا خرچہ تو لگا دیتی ہے لیکن عورت کا خرچہ نہیں لگاتی۔ وہ جب یہ کیس فائنلائز ہوتا ہے، اگر اس میں کیس میں یہ ثابت ہو جائے کہ خامند نے ولفلی عورت کو نہیں رکھا ہوا تو پھر عورت کا خرچہ لگا دیتی ہے کورٹ، اور اگر یہ ثابت نہیں ہوتا کہ خامند نے جو ہے جان بوجھ کے عورت کو نہیں رکھا بلکہ عورت جو ہے وہ خود اپنی مرضی سے نہیں رہ رہی تو پھر اس کا خرچہ نہیں لگایا جاتا۔ اب اگر عورت کو ڈیورس ہو چکی ہے تو اس صورت میں عورت کا کیا رائٹ ہے، وہ کتنا خرچہ کلیم کر سکتی ہے۔ تو اگر عورت کو ڈیورس ہو چکی ہے تو عورت صرف عدت پیریڈ کا خرچہ کلیم کرتی ہے، بلکہ کلیم کیا کرتی ہے فیملی کورٹ، اس کو خرچہ ہی صرف عدت پیریڈ کا جو ہے 90 دن کا 3 ماہ کا خرچہ جو ہے وہی الاؤ کرتی ہے۔ تو اس طریقے سے فیملی کورٹ عورت اور بچوں کا خرچہ مقرر کر دیتی ہے۔ اب اس میں ایک بات اور آ جاتی ہے، بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جی فیملی کورٹ نے کیس ڈگری کر دیا، دعویٰ ڈگری کر دیا، خامد اپیئر ہوا یا نہیں ہوا دونوں کیسز میں۔ اب فیملی کورٹ میں دعویٰ ڈگری ہو گیا لیکن خامد نے پھر بھی خرچہ نہیں دیا، تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی آپ کا دعویٰ ڈگری ہو جاتا ہے آپ اس میں ایگزیکیوشن فائل کر دیتے ہیں، اجراء کی کارروائی کے لیے آپ اپلیکیشن فائل کر دیتے ہیں کہ یہ دعویٰ کورٹ نے ڈگری کر دیا، اتنا خرچہ اتنا ایکسپینس کورٹ نے لگا دیا لیکن خامند اس کو دینے سے انکاری ہے، کورٹ کا آرڈر نہیں مان رہا۔ تو اجراء میں کورٹ جو ہے وہ خامند کو نوٹس جاری کر دیتی ہے، نوٹس پہ خامند اپیئر ہو جائے ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوتا تو کورٹ اس کے بیلیبل وارنٹس جاری کر دیتی ہے۔ اگر بیلیبل وارنٹس پہ اس کو بیلف گرفتار کر لیتی ہے ٹھیک ہے، یا وہ خود پیش ہو جاتا ہے اور آ کے اپلیکیشن دے دیتا ہے کہ جی میں خرچہ دینے کے لیے تیار ہوں یا میرے کوئی اعتراضات ہیں تو وہ داخل کرتا ہے، اس کے بعد کورٹ اس کو وہ خرچہ دینا شروع کر دیتا ہے۔ اگر وہ خرچہ نہیں دیتا تو کورٹ نان بیلیبل وارنٹس جاری کرتی ہے، اس میں پولیس مدد اور بیلف کے تھرو خامد کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ خامد کو گرفتار کرنے کے بعد بیفور دی کورٹ پیش کیا جاتا ہے۔ کورٹ اس سے ڈیمانڈ کرتی ہے کہ بھائی آپ کو گرفتار کر کے لے آئے ہیں، ابھی آپ کی ہتھکڑیاں کھول دی جاتی ہیں، آپ یہ خرچہ داخل کر دیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جب خامد کو کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے وہ یا تو وہاں پہ خرچہ پے کرتا ہے کو آدھی اماؤنٹ یا جتنی بھی اماؤنٹ پے کر کے کورٹ سے ٹائم لے لیتا ہے، یا وہ شورٹی سبمٹ کر دیتا ہے۔ اس کے بعد خامد خرچہ دینا شروع کر دیتا ہے، کورٹ فورسفلی اس سے خرچہ لینا شروع کر دیتی ہے۔ اگر خامد جو ہے پھر بھی خرچہ نہیں دیتا تو جس ڈیٹ پہ بیلف اس کو گرفتار کر کے لے کے آتی ہے اسی ڈیٹ کو اس کو جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل میں بھیج دیا جاتا ہے۔ اب یہ جیل میں کتنی دیر رہے گا اگر وہ خرچہ نہیں دیتا؟ تو جی جیل میں خامد جو ہے اگر وہ خرچہ پے نہیں کرتا تو 1 سال جو ہے اس کو سزا ہو جاتی ہے، مطلب وہ 1 سال جیل میں رہے گا۔ 1 سال بعد وہ چھوٹ کے آ جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ اب خامد بری ذمہ ہو گیا، تو ایسا نہیں ہوتا۔ 1 سال کے بعد اگر وہ آ جاتا ہے پھر بھی خرچہ نہیں دیتا تو اجراء میں کورٹ اس کے نام پہ جو بھی پراپرٹیز ہوتی ہیں ان پراپرٹیز کو قرق کر دیتی ہے، ان کو سیل آؤٹ کر کے تو عورت اور بچوں کو ان کا خرچہ جو ہے وہ دلوا دیتی ہے۔ تو اس طریقے سے فیملی کورٹ جو ہے وہ عورت کو اور بچوں کو خرچہ دلواتی ہے۔
تو ایک بڑی عام سی رائے ہے کہ جی باپ خرچہ نہیں دے گا، اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے، تو بھائی اس کا پراپر سلوشن ہے، آپ فیملی کورٹ میں مینٹیننس کا کیس فائل کریں، کورٹ آپ کو آپ کا اور آپ کے بچوں کا خرچہ بالکل لے کے دیتی ہے، اس میں کسی قسم کی دو رائے نہیں ہے۔ اگر خامند پیش نہیں ہوتا تو تھرو پولیس اس کو جیل بھجوا دیا جاتا ہے، اس کی پراپرٹی کھو جاتی ہے۔ قصہ مختصر یہ ہے کہ اگر آپ کو خامند آپ کا اور آپ کے بچوں کا خرچہ نہیں دیتا تو آپ فیملی کورٹ میں کیس فائل کر سکتے ہیں، فیملی کورٹ آپ کو اور آپ کے بچوں کو آپ کا خرچہ بالکل دلواتی ہے اور وہ آپ کو ملتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کے جو خرچے کے حوالے سے سوالات تھے کہ کتنا خرچہ ہوگا، کیسے ملے گا، ان کے آپ کو جوابات مل گئے ہوں گے۔ پھر بھی آپ کی کوئی اگر سوالات ہوں تو ہمارا موبائل نمبر گیون ہے، آپ ہمیں میسیجز کر سکتے ہیں، آپ ہمیں کال کریں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے مزید جو بھی سوالات ہوں اس پہ آپ کو پراپر طریقے سے اسسٹ کریں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔